دریائے کرشنا پر واقع جورالا پروجیکٹ میں سیلابی پانی کا بڑا ریلا پہنچ رہا۔ اس وقت پروجیکٹ میں تقریباً 2,33,000 کیوزک پانی داخل ہو رہا، جبکہ 2,24,741 کیوزک پانی نچلے علاقوں کی جانب چھوڑا جا رہا۔ موجودہ آبی سطح 317.47 میٹر ریکارڈ کی گئی، جبکہ مکمل سطح 318.516 میٹر ہے۔ پروجیکٹ میں اس وقت 7.6 ٹی ایم سی پانی موجود ہے، جبکہ مکمل گنجائش 9.657 ٹی ایم سی ہے۔ حکام نے دریائے کرشنا کے نشیبی علاقوں میں رہنے والے عوام کو محتاط رہنے اور انتظامیہ کی ہدایت پر عمل کرنے کی اپیل کی۔